بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. ویلکم فرینڈز. ہمارے یوٹیوب چینل آل فون فکس پر آپ کو خوش آمدید کہتا ہوں. تو آج ہمارے پاس آیا ہے سیمسنگ گلیکسی A20s. اس کا ڈسپلے نہیں آ رہا, پینل نہیں آ رہا, وائبریٹ کر رہا ہے, شو نہیں کر رہا. تو آئیں چیک کرتے ہیں آیا کہ پینل کا مسئلہ ہے یا پھر بورڈ سے مسئلہ آ رہا ہے. تو پیس کو کھولتے ہیں. تو سب سے پہلے ہم نے بیک کور کو ہیٹ کر لیا, ہیٹ گن کے مدد سے بیک کور کو ہیٹ کر لیا. اب اس کا بیک کور ہٹائیں گے. تو پلاسٹک کا اس کا بیک کور ہے. بلیڈ کی مدد سے میں نے کھانچا بنا لیا تھا اس جگہ پر, اور اب ایکس رے پیپر کی مدد سے بیک کور کو ہٹاتے ہیں. سیمسنگ A20s. تو لیجئے جناب, بیک کور ہٹ چکا ہے. اب تمام سکرو کھول لیتے ہیں اور اس کا فریم بھی الگ کر لیں گے. سکرو کھل رہے ہیں اور یہ سم ٹرے بھی ہم نے نکال لی. تمام سکرو کھل گئے ہیں اور فریم ہم نے نکال لیا. تمام ربنیں ڈسکنیکٹ کر لیتے ہیں. بورڈ کو باہر نکال لیا اور ہم نے اسکرین لگا کے بھی چیک کر لی تھی. نئی اسکرین لگا کے چیک کی تھی تو اسکرین کا مسئلہ نہیں ہے, مسئلہ بورڈ سے ہے. یہ جو حصہ میں آپ کو دکھا رہا ہوں تو یہ ہے لائٹ آئی سی کا حصہ. تو اس حصے پہ کام ہوگا. کیمرے ہم نے تمام کیمرے بورڈ سے اتار لیے. تو آئیں اس حصے پہ کام کرتے ہیں. نیا ڈسپلے لگا کے چیک کیا تھا, وہ بھی شو نہیں کر رہا تھا. موبائل اسی طرح وائبریٹ کر رہا تھا پر پینل نیا والا بھی شو نہیں کر رہا تھا. اس کا مطلب ہے اس کا اپنا پینل بھی صحیح ہے. تو آئیں اس جگہ پہ کام کرتے ہیں. یہ پلیٹ سلور کی ہم نے ہیٹ گن کی مدد سے ہٹا لی. اور یہ نیچے جو آپ کو آئی سیاں نظر آ رہی ہیں, یہ لائٹ آئی سی اور لائٹ کا ایریا ہے, ڈسپلے کا ایریا ہے, یعنی کہ یہ ٹوٹل. تو یہاں چیک کرتے ہیں. میٹر کو ہم بزر پہ کر دیں گے اور میٹر کی مدد سے ہم چیک کریں گے کہ کہاں سے مسئلہ آ رہا ہے. تو ویڈیو کو لائک کر دیجئے, چینل کو سبسکرائب کر دیجئے. اسی طرح کے بہترین ویڈیوز آپ کو ہمارے چینل پر ملتی رہیں گی. تو یہ جو کوائل میں نے نکالی, اس کا مسئلہ تھا. میٹر کی مدد سے ہم نے چیک کر لیا تھا. پرانی کوائل نکال دی. نئی کوائل کسی بھی موبائل سے آپ نکال کے لگا سکتے ہیں. لائٹ کی یہ کوائل ہے, لائٹ آئی سی کا, ڈسپلے آئی سی کا یہ ایریا ہے. تو یہ کوائل لگا لیتے ہیں اور چیک کرتے ہیں کہ کیا رزلٹ آتا ہے. تو کوائل لگا دی اور اب اس کو ہم دوبارہ سیلڈ کر دیں گے. یہ سلور کی جو پلیٹ اس کے اوپر لگی ہوئی تھی, دوبارہ سے اس کو لگا دیتے ہیں. تو بورڈ کو نکالتے ہیں اور فریم میں فٹ کرتے ہیں اور چیک کرتے ہیں کہ آیا کہ کیا رزلٹ آیا ہے. فریم میں ہم بورڈ کو فٹ کرنے لگے ہیں. تمام کیمرے پہلے لگا لیتے ہیں. کام کے دوران بورڈ سے ہم کیمرے اتار دیتے ہیں. تو اس کے پینل کا مسئلہ نہیں تھا, اس کے بورڈ سے مسئلہ آ رہا تھا. تو یہ کوائل کا مسئلہ تھا. چیک ہم نے میٹر کی مدد سے کر لیا تھا. ریپیئر بھی ہو گیا ہے, نئی کوائل لگا دی ہے. اب بورڈ کو بٹھا کے تمام ربنے لگا کے چیک کرتے ہیں کہ کیا رزلٹ ہے. تو لیجئے جناب, بورڈ لگ چکا ہے. اب آپ کو میں آن کر کے دکھاتا ہوں. تو لیجئے جناب, بہترین سیمسنگ A20s کا کام ہو چکا ہے. تو یہ ڈسپلے ماشاءاللہ اوریجنل ڈسپلے ان کا بالکل صحیح تھا. یہ مسئلہ آ رہا تھا بورڈ سے. اب پیس کو ترتیب سے اسی طرح پیک کر دیتے ہیں. تو ویڈیو کو لائک کر دیجئے, چینل کو سبسکرائب کر دیجئے. اسی طرح کے بہترین ویڈیوز آپ کو ہمارے چینل آل فون فکس پر ملتی رہیں گی. تو اوریجنل ڈسپلے اس کا اپنا صحیح ہے. اوریجنل ڈسپلے کی قیمت پاکستان